لداخوں میں اپنے درخشاں ماضی، روایات اور شاندار تاریخ پر ہمیشہ فخر کرتی ہیں. یقیناً تہذیب و ثقافت کے بغیر کسی قوم کی شناخت مشکل بن جاتی ہے. ہمارے آبا و اجداد کی شناخت کو ہماری نئی نسلوں تک پہنچانے، ہماری تاریخ، رہن سہن، التجائیں، بود و باج وغیرہ کو لوک گیتوں کی شکل میں اور بلتستان میں موجود اہم تاریخی ورثوں اور ان سے جڑی حقیقتوں کے حوالے سے ایسی باتیں جو اب تک نظروں سے اوجھل ہیں اب آپ مرحلہ وار جان سکیں گے. بلتی زبان و ادب، بلتی لوک گیت، بلتی ضرب الامثال، بلتی تاریخ، بلتی موسیقی اور آثار قدیمہ پر تحقیق کرنے کے لیے بہت سارے سکولرز، ریسرچرز اور دیگر ماہرین بیرون ملک سے بلتستان آئے. ان ماہرین نے یہاں آ کر جو جو چیزیں دریافت کی، جن جن پوشیدہ رازوں سے پردہ اٹھایا، وہ راز اب آپ کی پہنچ سے دور نہیں ہوں گے. یوں تو جہاں بلتستان میں تبلیغ اسلام اور اس علاقے میں دین اسلام کی تبلیغ کے لیے ہمارے مبلغین اسلام نے بڑا کام کیا، وہاں بلتستان کی خواتین نے بھی بڑے بڑے کارنامے سر انجام دیے. یہ خواتین کون تھیں، کہاں کی تھیں، یہ سب اور بہت کچھ اب آپ جان سکیں گے لیو پروڈکشنز کردو کے یوٹیوب چینل پر. لیو پروڈکشنز کردو کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے اور انتظار کیجئے.